ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. محترم اسلامی بھائیوں اور بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور سننے والی پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر احسان ہے، اس کا کرم ہے جس نے ہمیں یہ دین اسلام جو دین حق ہے، سچا دین عطا فرمایا. ہمیں اس دنیوی زندگی میں کس طرح جینا ہے، کس سلیقے سے رہنا ہے، اس کی ساری باتیں دین اسلام میں موجود ہیں. اللہ تعالیٰ ایسا پاکیزہ دین ہمیں عطا فرمایا، اس بارے میں ہم جتنا بھی اللہ کا شکر بجا لائیں بہت کم ہے. میرے بھائیوں، بندہ مومن، اللہ تعالیٰ اتنی بڑی بندہ مومن کو نعمتیں، ایسے احسانات اس پر فرمائے ہیں کہ رات دن اگر اس کی شکر گزاری میں وہ اپنے لمحات کو گزارے تب بھی کم ہے. آج بہت سارے لوگ دیکھیں آپ کہ مسجد کو چھوڑ کر گھروں کی طرف رخ کرتے ہیں، جبکہ قیامت کے دن یعنی ایسی محفلوں میں تھوڑی دیر بیٹھنا اور سننا کتنا فائدہ دے گا. جہنمی کہیں گے لو کنا نسمع او نعقل ما کنا فی اصحاب السعیر، کاش کہ ہم سنے ہوتے اور سمجھے ہوتے تو جہنمی نہیں ہوتے. تو ایسے دینی محفلوں میں بیٹھنا اور سننے کی عادت ڈالنا، ایمان ایک اور دو دن میں بننے والا نہیں ہے، کئی دنوں کی محنت کے بعد ایمان بنتا ہے. جس طرح ایک پودا آپ لگاتے ہیں، ایمان کا پودا، اس کو اعمال صالحہ کا پانی آپ ڈالیں گے تب یہ پودا پروان چڑھے گا، یہ مضبوط ہوگا ایمان کا درخت. صرف زبان سے کہنے سے لا الہ الا اللہ پکا اور پختہ مومن نہیں ہوتا، اس کے لیے اعمال صالحہ، اس کے لیے علم کی ضرورت ہے، عقیدے کی اصلاح کی ضرورت ہے، بہت سارے اعمال جو ہمارے اندر رچ بس گئے ان کو چھوڑنے کی ضرورت ہے. آئیے میں آپ کے سامنے تفصیلات میں جانے کے بجائے، آج ہماری حالت ایسی ہے کہ صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے. صبح ہونے کے بعد شام تک پتہ نہیں ہم اپنی زبان سے، اپنے ہاتھوں اور پیروں سے، اپنے اعضاء و جوارح سے کتنی گناہ کرتے ہیں، اس کا ہمیں احساس اور شعور نہیں ہے. احساس اور شعور جب دل میں جاگتا ہے تب ندامت کا احساس، ندامت کا اظہار اور شرمندگی کا اظہار کرتا ہے بندہ. جب اس کو یہ پتہ ہی نہ ہو کہ میں نے غلطی نہیں کی ہے تو اس کو شرمندگی نہیں ہوتی. گناہ کرنے کے بعد انسان شرمندگی کا اظہار کرتا ہے، اس سے آگے بڑھ کر اپنے گناہ کا پر پچھتاوا کرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے آنسو بہاتا ہے، اور یہ آنسو جو آنکھوں سے نکلتے ہیں وہ اللہ کی بارگاہ میں ہیرے و جواہرات سے بھی زیادہ قیمتی ہیں. دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ آیت نمبر 83 میں جو ساتویں پارے کی پہلی آیت ہے، اس میں اس وقت کے واقعے کو آپ اللہ تعالیٰ نے بتایا جس وقت صحابہ حبشہ کی طرف ہجرت کیے تھے،
نجاشی حبشہ کا بادشاہ نجاشی اسحمہ بھرے دربار میں سارے علماء زہاد رہبان اور اس کے درباری موجود تھے. اس دربار میں حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے درخواست کی کہ آپ قرآن کی کوئی سورت سنائیں، قرآن کی آیتیں سنائیں. تو حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی آیتیں پڑھی. سورہ مریم کی آیتیں پڑھی، جیسے جیسے وہ پڑھتے جا رہے تھے جو نجاشی بادشاہ کے دربار میں بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے فادرز جو عیسائی عالم تھے بیٹھے ہوئے تھے، ان کی بڑی بڑی داڑیاں تھیں، قرآن مجید کی آیات کو سن کر ان کی آنکھوں سے آنسو اتنے بہے کہ ان کی داڑیاں تر ہو گئیں، اور جو نسخے لے کر بیٹھے تھے وہ ان اوراق میں جو ہے آنکھوں کے آنسو پڑ گئے، بھیگ گئے، اتنے آنسو بہائے. قرآن نے کہا وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ. جب وہ سنتے ہیں جو آپ کی طرف جو کتاب نازل کی گئی ہے، جب انہوں نے یہ جان لیا کہ یہ حق ہے، یہ قرآن مجید حق ہے، تو تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ، آپ ان کی آنکھوں کو دیکھتے ہیں، آنکھوں سے آنسو ڈبڈبا رہے ہیں، آنسو بہ رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے حق کو پہچان دیا کہ قرآن مجید سچی کتاب ہے. جب انسان کو ایک گمشدہ چیز ملتی ہے یا اچانک کوئی ایسی چیز ملتی ہے جو وہ توقع اس کو نہیں تھی، تو بہت زیادہ وہ خوش ہو جاتا ہے اور خوشی سے اپنے آنکھوں سے آنسو بہاتا ہے. آنسو کی کبھی غم کے بھی آنسو بہتے ہیں، کبھی خوشی کے آنسو. میرے بھائیو، خوشی کے آنسو حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب آ کر کہتے ہیں میری والدہ نے آپ کے بارے میں کہا تو میری والدہ نے بہت آپ کو گالیاں دی، تب روتے ہوئے آئے تھے جب غم کے آنسو تھے، میری والدہ آپ کی شان میں گستاخی. اے اللہ کے نبی، آپ میری والدہ کے لیے دعا کیجئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی. جب گھر کو گئے تو ان کی والدہ کلمہ پڑھ چکی پڑھ لی حضرت ابو ہریرہ کے سامنے، اور پھر جب واپس آئے تو وہ خوشی کے آنسو تھے. اللہ کے نبی، ابھی میں ادھر آپ کے پاس سے گیا، دیکھا کہ میری والدہ غسل کر رہی ہیں اور کلمہ پڑھ لی، اتنے خوش ہو گئے ان کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو نکلے. کبھی انسان کوئی غیر متوقع چیز اس کو حاصل ہو جاتی ہے، بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے، تب بھی اس کی آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں. جب کوئی اپنا حبیب لخت جگر یا کوئی قریبی رشتہ دار، چاہے باپ ہو بیٹا ہو یا اور قریبی، انتقال کر جاتا ہے تو آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں. خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لخت جگر نور نظر حضرت ابراہیم کا انتقال ہوا، آپ قبر پر بیٹھے تھے، آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی آپ بھی روتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ان العین تدمو والقلب یحزن ولا نقول الا ما یرضى به ربنا. صحیح بخاری کی روایت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دل غمگین ہے، آنکھیں اس کا اظہار کر رہی ہیں، آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. اور ہم اللہ کے دربار میں وہی باتیں کہیں گے جو اللہ جس سے راضی ہوتا ہو. یہ نہیں کہ لخت جگر کو، میرے دل کے ٹکڑے کو تم نے چھین لیا، اس کے دربار میں گلا اور شکوا نہیں کریں گے، بلکہ اس کے دربار میں وہی باتیں کہیں گے جس سے وہ راضی ہوتا ہے. تو دل غمگین ہے اور آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. میرے بھائیو، آپ کی بیٹی بی بی زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بچے کا انتقال ہوا، یعنی آپ کے نواسے کا. آپ کو بی بی زینب نے جب کہلا بھیجا، آپ نے ان کو جو باتیں وصیت کے طور پر فرمائیں، بڑی پیاری باتیں ہیں. آج ہم کسی کے انتقال پر واویلا مچاتے ہیں، شور مچاتے ہیں، اور ایک قسم کا ہنگامہ برپا ہو جاتا ہے گھروں میں. رونا، آنکھوں سے آنسو بہانا یہ فطری بات ہے،
لیکن چیخنا اور چلانا یہ شریعت کے خلاف بات ہے. لیس منا من ضرب الحدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ. صحیح بخاری کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص مجھ سے نہیں ہے جو کسی کے انتقال پر اپنے چہرے پر مارے اور اپنے گریبان کو پھاڑے اور جاہلیت کی باتیں کرے, وہ ہم میں سے نہیں ہے, وہ میرا امت ہی نہیں. فرمایا رونا ہے لیکن کس انداز سے. دیکھیے آپ اپنے نواسے کے انتقال پر آپ نے جو تسلی کی باتیں فرمائی, میری مائیں بہنیں سن رہی ہیں ان کو یہ بڑی اہم باتیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کو کیا بتائی. آپ نے فرمایا ان للہ ما اخذ ولہ ما آتا وکل شیء عنده باجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. اے بیٹی میرے نور در یاد رکھنا آپ کے لخت جگر کو اللہ تعالیٰ نے لے لیا ہے تو تم کبھی مایوس نہیں ہونا. جو اللہ کا تھا وہ اللہ لے لیا, جو تمہارے پاس ہے وہ بھی اللہ کا ہے. جو اللہ کا تھا وہ اللہ لے لیا اور جو تمہارے پاس ہے وہ بھی اللہ کا ہے. ہر چیز کا وقت مقرر کیا ہے اللہ تعالیٰ نے, پس تم صبر کرو اور ثواب کی امید رکھو, یہ نصیحت فرمائی. تو ایک ہوتی ہے خوشی کے آنسو, اس کا بہانہ بھی کوئی غلط نہیں ہے, غم کے آنسو بہانہ بھی غلط نہیں ہے. اور ایسے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ثابت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے اجازت طلب کی کہ میں اپنے والدہ کی قبر کی زیارت کروں. اللہ نے آپ کو اجازت دی اور آپ کی جب اپنی والدہ کے قبر پر گئے, اپنے بچپن کی زندگی کو یاد کیے, اپنے والدہ کی جدائی کے لمحات کو یاد کیے کہ میری ماں اس قبر میں سو رہی ہے, تو آپ کی آنکھوں سے آنسو بہے اور آپ رونے لگے. صحابہ بھی آپ کے جو ساتھ تھے وہ بھی رونے لگے. آپ اپنی آنکھوں سے آنسو بہائے والدہ کی یاد میں. تو اس طرح آنکھوں سے آنسو بہانا غم میں کسی کی جدائی میں جائز ہے, لیکن اس کو چیخنا اور چلانا جائز. جو موضوع میرا ہے وہ اصل میں خوف الہی میں آنسو بہانا. اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی صفات بتائی کہ یخرون للاذقان یبکون وَيَزِدُهُمْ خُشُوعًا. وہ ٹھٹیوں کے بل نیچے روتے ہوئے گر پڑتے ہیں سجدے میں, روتے ہوئے گر پڑتے ہیں سجدوں میں اور مزید ان کا خشوع خضوع میں اضافہ ہو جاتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے آپ کو جھونک دیتے ہیں, اپنے گناہوں کو یاد کرتے ہیں.